السلام علیکم حضور، میرا نام مریم محمود ہے، میری امی کا نام انجم محمود ہے اور میں ووکنگ جماعت سے ہوں. میرا پہلا سوال یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے پلانٹس کیوں بنائے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے پلانٹس کیوں بنائے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے پلانٹس اس لیے بنائے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کے گھومتے ہیں اور ان سے حساب کا علم انسان کو آتا ہے. سارے پلانٹس جو ہیں وہ چکر کھاتے رہتے ہیں سورج کے گرد، اور ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہمیں حساب کا علم سکھایا. اور بھی بے شمار فوائد ہیں پلانٹس کے، میں تو مختصر بتا رہا ہوں صرف.